सहाबी हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने दजाल से बजाते खुद मुलाकात की थी और बाद में इस्लाम लाने के बाद इन्होंने इस वाक़े का जिक्र हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक सहाबी रसूल की दज्जाल से मुलाकात, क्योंकि अहादीस में हमें आया है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सहाबी उनकी खिदमत में पेश हुआ और उसने बताया अपना जो भी वाक़या था कि वो कश्ती में शुमार था और एक जजीरे पर पहुंचा। वहाँ पर उसने जो है जस्सासा कौम को देखा। जस्सासा कौम क्या है और जो है दज्जाल वहाँ पर है या नहीं, अभी इस टाइम पर दज्जाल वहाँ पर मौजूद है या नहीं, और वो कौन सा इलाका है, इससे रिलेटेड हमने एक वीडियो बनाई थी दज्जाल इन पाकिस्तान। अगर आपने वो नहीं देखी तो वो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। दी कोहिस्तानी की वीडियो है दज्जाल इन पाकिस्तान, उसमें बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया गया है। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि जस्सासा कौम कौन है और दज्जाल आखिर किस जजीरे पे मौजूद है और आज भी वो दज्जाल वहां पर मौजूद है या नहीं, हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। अगर आप भी इस तरह की रिएक्शन वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलिए आज की ये वीडियो शुरू करते हैं। उर्दू खबर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमारी आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे मौजू पर जिसके मुतल्लिक बहसियत मुसलमान हम सबको मुकम्मल मालूमात होनी चाहिए ताकि हम आने वाले वक्त के लिए अपने आप को तैयार कर सकें। दज्जाल की आमद एक ऐसा मौजू है जिसके मुतल्लिक अहादीस की किताबों में कई जगह तफसील से बताया गया है और जिस तरह हर आने वाले नबी ने भी अपनी कौम को इस फितने के बारे में आगाह किया, इसी तरह नबी आखिर ज़मां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उम्मत मुस्लिमा को दज्जाल के फितने के बारे में मुतअद्दिद मरतबा खबरदार किया है। इसकी आमद की कई तरह की निशानियां बताई और इससे बचने के भी कई तरीके बताए। चुनांचे इसी सिलसिले में हमारी आज की वीडियो में हम दज्जाल के बारे में एक तवील हदीस का जिक्र करने जा रहे हैं जिसे हदीस जस्सासा कहा जाता है। इस हदीस के मुताबिक एक सहाबी हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने दज्जाल से बजाते खुद मुलाकात की थी और बाद में इस्लाम लाने के बाद इन्होंने इस वाक़े का जिक्र हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया था, जिसकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्दीक की और इससे मुतल्लिक एक तवील खुतबा भी दिया। नाज़रीन, फातिमा बिन्त कैस की बयान करदा रिवायत के मुताबिक एक मरतबा हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नमाज पूरी करने के बाद मुस्कुराते हुए मिंबर पर तशरीफ लाए और फरमाया कि तुम में से हर शख्स अपनी नमाज की जगह पर बैठा रहे और फिर इरशाद फरमाया कि क्या तुम जानते हो कि मैंने तुम्हें क्यों जमा किया? सहाबा कराम ने अर्ज की कि अल्लाह और इसके रसूल ही बेहतर जानते हैं। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह की कसम, आज मैंने तुम्हें अल्लाह से डराने या अल्लाह के किसी हुक्म की तरगीब देने के लिए नहीं बुलाया, बल्कि मैंने तुम्हें ये बताने के लिए जमा किया है कि तमीम दारी एक नसरानी शख्स थे। बस वो आए, इन्होंने इस्लाम का जिक्र सुना और मुसलमान हो गए। इन्होंने मुझे एक ऐसी बात बताई जो कि इस खबर की तस्दीक करती है जो दज्जाल के बारे में मैं तुम्हें पहले ही बता चुका हूँ। इन्होंने बताया कि वो कबीला बनु जजाम और कबीला बनु लखम के 30 आदमियों के साथ एक कश्ती में सवार होकर बहरी सफर पर निकले। एक माह तक समंदरी मौजें इन्हें धकेलती रहीं और बिल आखिर एक जजीरे तक जा पहुंचाया। उस वक्त सूरज गरूब हो चुका था। वो लोग छोटी छोटी कश्तियों में सवार होकर जजीरे में दाखिल हुए, जहां इन्हें एक जानवर दिखाई दिया जो कि मोटे और घने बालों वाला था। इसके जिस्म पर बाल इस कदर कसरत में थे कि वो आगे और पीछे दोनों तरफ से पहचाना नहीं जा रहा था। इन्होंने इससे पूछा कि ए मखलूक, तेरे लिए हलाकत हो, तू कौन है? जिसके जवाब में उसने कहा कि ए कौम, वो सामने दिखाई देने वाले गिरजे में चलो, क्योंकि वो तुम्हारी आमद की खबर में बहुत दिलचस्पी रखता है। लोग ये सुनकर घबरा गए। इन्हें शक हुआ कि ये कहीं कोई जिन ना हो, लिहाजा वो जल्दी जल्दी चले, यहाँ तक के गिरजे में दाखिल हो गए। वहां इन्होंने एक ऐसा तवीलुल कामत इंसान देखा कि ऐसा इंसान इन्होंने आज तक नहीं देखा था। वो बहुत सख्ती से बंधा हुआ था। इसके दोनों हाथ गर्दन के साथ बंधे थे और इसके घुटने और टखने लोहे की जंजीरों में जकड़े हुए थे। बस उन्होंने पूछा कि तेरे लिए हलाकत हो, तू कौन है? जिसके जवाब में उसने कहा कि अगर तुम मेरी खबर पाने पर कादिर हो ही गए हो तो पहले तुम बताओ कि तुम लोग कौन हो। उन्होंने जवाब दिया कि हम अरब के बासी हैं और एक बहरी जहाज में बैठकर यहाँ तक आए हैं। जब हम समंदर में उतरे तो हमने इसकी लहरों को बहुत जोश में पाया। 1 महीने तक लहरें हमें इधर उधर भटकाती रहीं और बिल आखिर हम तुम्हारे इस जजीरे तक पहुंच गए। अब तुम बताओ कि तुम कौन हो? उसने कहा कि मैं जस्सासा हूँ। उन्होंने पूछा कि जस्सासा क्या होता है?
اس نے کہا کہ گرجے میں اس آدمی کی طرف جاؤ، وہ تمہاری راہ دیکھ رہا ہے اور تمہارے بارے میں جاننے میں دلچسپی رکھتا ہے۔ وہ سب پھر گرجے کی طرف تیزی سے دوڑے اور ساتھ ہی گھبرائے کہ کہیں وہ کوئی جن نہ ہو۔ وہاں موجود شخص نے کہا کہ مجھے بیسان کے باغ کے بارے میں خبر دو۔ انہوں نے پوچھا کہ بیسان کے باغ کے بارے میں تم کیا جاننا چاہتے ہو؟ اس نے کہا کہ میں اس باغ میں موجود کھجوروں کے پھل کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں۔ انہوں نے اسے بتایا کہ ہاں، ان درختوں پر پھل آتا ہے، جس کے جواب میں اس شخص نے کہا کہ ان قریب وہ وقت آنے والا ہے جب وہ درخت پھل دینا چھوڑ دیں گے۔ پھر اس نے کہا کہ مجھے بحر تبریہ کے بارے میں خبر دو۔ انہوں نے پوچھا کہ اس کی کس چیز کے متعلق تم جاننا چاہتے ہو؟ اس نے کہا کہ میں جاننا چاہتا ہوں کہ کیا اس میں ابھی بھی پانی موجود ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہاں، اس میں ابھی کثرت سے پانی موجود ہے، جس کے جواب میں اس نے کہا کہ ان قریب وہ زمانہ آئے گا جب اس کا سارا پانی ختم ہو جائے گا۔ پھر اس نے کہا کہ اب مجھے زغر کے چشمے کے متعلق بتاؤ۔ چنانچہ انہوں نے پوچھا کہ اس کی کس چیز کے بارے میں تم جاننا چاہتے ہو؟ اس کے جواب میں اس نے کہا کہ کیا اس چشمے کے پانی کی مدد سے وہاں کے لوگ کھیتی باڑی کرتے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا کہ بے شک وہ چشمہ کثیر پانی والا ہے اور وہاں کے رہنے والے اس کے پانی سے کھیتی باڑی بھی کرتے ہیں۔ پھر وہ کہنے لگا کہ اب مجھے امیوں کے نبی کے بارے میں کچھ بتاؤ کہ اس نے کیا کیا ہے۔ انہوں نے جواب دیا کہ وہ مکہ کو چھوڑ کر اب یثرب یعنی مدینہ میں ہے۔ اس نے پوچھا کہ کیا راستے میں عروہ نے جنگ کی ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ ہاں کی ہے۔ پھر اس نے پوچھا کہ اس نبی نے اہل عرب کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ انہوں نے جواب دیا کہ وہ عرب اور اس کے کچھ ملکہ علاقوں پر غالب آ گئے ہیں اور ان سب نے ان کی اطاعت کی ہے۔ اس نے پوچھا کہ کیا واقعی ایسا ہو چکا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہاں، ایسا ہو چکا ہے۔ جس کے بعد اس نے کہا کہ یہی ان سب کے حق میں بہتر ہے کہ وہ اس کے تابع ہو جائیں، اور اب میں تمہیں اپنے بارے میں خبر دیتا ہوں کہ میں دجال ہوں۔ ان قریب مجھے یہاں سے نکلنے کی اجازت دے دی جائے گی، بس میں یہاں سے نکلوں گا اور پوری زمین کا چکر لگاؤں گا اور 40 راتوں میں ہر بستی میں اتروں گا، لیکن مکہ اور مدینہ کو چھوڑ کر، کیونکہ ان دونوں جگہوں پر جانا میرے لیے حرام کر دیا جائے گا اور وہاں داخل ہونے سے مجھے روکا جائے گا۔ اس کی ہر ایک گھاٹی پر فرشتے پہرا دیں گے۔ حضرت فاطمہ بن قیس نے فرمایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی انگلی کو منبر سے چبھویا اور ارشاد فرمایا کہ یہ طیبہ ہے، یہ طیبہ ہے، یہ طیبہ ہے، یعنی مدینہ ہے۔ کیا میں نے تمہیں یہ سب باتیں پہلے ہی نہیں بتا دی تھی؟ تو صحابہ کرام نے عرض کیا کہ بے شک۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک مجھے تمیم کی اس خبر کی خوشی ہے، کیونکہ یہ ان باتوں کی تصدیق کرتی ہے جو دجال اور مکہ مدینہ کے بارے میں نے تم سے پہلے ہی بیان کر رکھی تھی۔ پس آگاہ رہو کہ دجال شام یا یمن کے سمندر میں ہے، نہیں بلکہ وہ مشرق کی طرف ہے، اور آپ نے مشرق کی طرف ہاتھ سے اشارہ کیا۔ حضرت فاطمہ بن قیس نے فرمایا کہ پس یہ ساری حدیث میں نے آپ سے یاد کر لی۔ ناظرین، چونکہ یہ ایک طویل حدیث ہے اور اس حدیث میں ایک طویل القامت انسان کا ذکر بھی ہے جس کا نام جساسہ تھا، شاید یہی وجہ ہے کہ اسی نسبت سے اسے حدیث جساسہ کہا جاتا ہے۔ جی تو پیارے ساتھیوں، ہماری آج کی ویڈیو یہیں تک تھی۔ ویڈیو کے بارے میں آپ لوگوں کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ جساسہ۔ تو جی یہ ویڈیو آپ نے دیکھی، جساسہ۔ حضور نے ایک طرف اشارہ کیا، تو آج کے ہم سائنسی ماڈرن دور میں میپ سے اور جو ہے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں اور ریسرچ کرتے ہیں سائنس کی روشنی میں، جو ہمارے پاس ٹیکنالوجی ہے اس کے زور پر ہم دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو وہ ایک پاکستان کا جو ہے ایک جو ہے علاقہ ہے، ایک جو ہے وہاں پر جو ہے ایک بہت بڑا مندر ہے پرانا۔ تو جی اس ویڈیو میں جس طرح بتایا گیا کہ جساسہ جو کہ وہاں پر آباد تھی اس دور میں، جو ہے وہاں پر صحابی نے بتایا جس طرح وہاں پر ایک بہت پرانا، کئی ہزار سال پرانا مندر ہے۔ وہاں پر آپ دیکھیں، آپ کیا سوچ رہے ہوں گے کس چیز کا مندر ہوگا؟ وہاں پر ہندوؤں کی ایک جو ہے ماتا ہوتی ہے، کالی ماتا، اس کا جو ہے وہاں پر مندر ہے جس کو وہ پوجتے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ تو وہاں پر اس کالی ماتا کا مندر ہے۔ اگر کالی ماتا کی ہم فوٹوز وغیرہ جو نیٹ پر آتی ہیں ہم دیکھیں تو اس کے جو ہے بہت بڑے بال ہیں جو کہ سر سے گھٹنوں تک،
جس طرح صحابی رسول نے بتایا کہ جساسہ قوم کے بہت بڑے بال تھے جس میں وہ پہچان میں نہیں آ رہی تھی. ہو سکتا ہے یہ جساسہ قوم وہی ماتا ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ ایک تھیوری ہے، ہم زیادہ اس کے بارے میں نہیں بتا سکتے. ایک تو یہ جساسہ ہو گیا، اور ایک جو ہو گیا ایک جو ہے اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جو ہے دجال جو ہے پاکستان میں اس وقت میں ہو سکتا ہے. تو جی ابھی اگر آپ اس جگہ پر جائیں تو وہاں پر آپ کو دجال نہیں ملے گا، کیونکہ ہم یہ ویڈیو بنا رہے ہیں، اس سے پہلے بہت سے لوگ چلے گئے ہوں گے وہاں پر دیکھنے، پر جو ہے دجال نہیں ملا. پر ہو سکتا ہے وہ آزاد ہو گیا ہو سکتا ہے وہ نہیں بھی آزاد ہوا ہو، یا یہ کوئی اور جگہ ہو، اس کے بارے میں ہمیں انفارمیشن نہیں ہے. اس طرح کی اور ریئل ویڈیوز، امیزنگ ویڈیوز، ریئیکشن ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. میں ملوں گا آپ کو ایسی نئی ریئیکشن ویڈیو کے ساتھ. اب تک کے لیے مجھے دے اجازت. اللہ حافظ.